बेटियों की मोहब्बत देखनी है ना बाप के लिए तो देखो कि एक चोर चोरी करने आता है एक दुकान पे और दुकान वाले को डराता है हथियार से और सामान लेने को कहता है। उसकी दुकान से जो पैसा होता है वो लेने को कहता है, जेब में से निकलवाने को कहता है और ले लेता है। उधर वो मासूम सी बेटी देखती है तो अपने मुंह से जो चीज खा रही होती है वो देने लगती है। तो ये चोर भी एक बाप होता है, उसकी भी बेटी होगी। उसने ये देखा کہ ایک معصوم سی بیٹی اپنے منہ کی چیز دینے لگی تو وہ شرمندہ ہو گیا اور اس نے شرمندگی کو قبول کیا اور وہ سامان لوٹا دیا۔ یہی ہوتی ہے بیٹیاں کہ باپ کے اوپر پریشانی آئے تو وہ بیٹیاں اپنے باپ کے لیے کچھ بھی کرنے کے لیے تیار ہوتی ہے۔ میرے بھائیو یہ تو پتہ نہیں کہ یہ ویڈیو اصلی ہے یا بنائی گئی ہے۔ آپ سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو شیئر کیجئے اور اپنی رائے کمنٹ میں ضرور دیجئے کہ کیا یہ حقیقت ہے۔